हम एक पुरअमन जमात हैं और 9 मई के बाद जो हमारे साथ हुआ है वो पूरी दुनिया ने देखा है। ये सब कुछ अब इस मुल्क में ख़त्म होना चाहिए। जिस लीडर को मैं जानती हूँ वो ना डील करेगा ना ढील देगा। अगर उसने डील करनी होती तो 1 साल से जेल के अंदर ना बैठा होता, उसके भी प्लेटलेट्स गिर जाते। अवाम की जो हालत है, इस मुल्क की जो हालत है, अपने पे किया हुआ बर्दाश्त किया हुआ हर चीज भुला देंगे, लेकिन जो हमारे अवाम के साथ हो रहे हैं इन सबको हम नहीं भुला सकते। फैसलाबाद से भी हम सुरखरू हो गए हैं, यहाँ से भी 4 केसेस में ज़मानत हो गई है। बेतहाशा केसेस, बेतहाशा शहरों के बाद यानी हम अदलिया के सामने सरेंडर करके खड़े हैं। मैं क्या, हमारी पूरी क़यादत इस वक्त आप देख रहे हैं कि डेली बेसिस पर हम अदालतों में पेश हो रहे हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ, कल तक मेरे पास रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर है कि मुझे किसी भी दूसरे सूबे में नहीं ले जाया जा सकता, किसी भी दूसरे केस में इन्वॉल्व नहीं किया जा सकता। तो मैं अदलिया को यही बताना चाहती हूँ कि आपके सामने जो मेरे केसेस की डिटेल्स पेश की गई उसके लिहाज से मैं हर शहर में पेश हुई, हर अदालत में पेश हुई और अल्हम्दुलिल्लाह अदलिया पर जो हमारा एतमाद था वो और बहाल हो गया कि हर जगह से ये जो जाली मुकदमात थे हमारे ऊपर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर, उन पर ना सिर्फ हमें ज़मानतें मिल रही हैं, हम डिस्चार्ज हो रहे हैं, हम बरी हो रहे हैं, क्योंकि उनमें किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं थी। हम एक पुरअमन जमात हैं, हम पाकिस्तानी वो शहरी हैं जो 9 मई से पहले शायद हमारे हाथ से कभी हमारा ट्रैफिक चलान भी ना हुआ हो, और 9 मई के बाद जो हमारे साथ हुआ है वो पूरी दुनिया ने देखा है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि मेरा कंसर्न मेरी ज़ात नहीं है, मेरा कंसर्न पाकिस्तानी अवाम है। मेरा कंसर्न ये है कि जो बलूचिस्तान में जिस तरह से खून हो रहा है, जिस तरह की खून की होली खेली गई है, मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि ये सब कुछ अब इस मुल्क में ख़त्म होना चाहिए। जब तक प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की हुकूमत थी, दहशतगर्दी बिल्कुल नहीं थी। अफसोस की बात ये नहीं है, अफसोस की बात ये है कि जिस दिन मेरे लोगों की वहाँ पर खून की होली खेली जा रही थी तो उस रात इस हुकूमत की प्रायोरिटी क्या थी? अडियाला के मुलाजमीन का तबादला किया जाए। जिस रात हमारे ये जो अभी भी हमारी ड्यूटी पर जो दिन रात ये हमारी पुलिस हमारी हिफाजत के लिए यहाँ पर मौजूद होती है, वहाँ पर 13 बेगुनाह हमारे सिपाही जिस रात शहीद हो रहे थे, उस दिन क्या हो रहा था? हुकूमत वक्त अलीमा आपा और बुशरा बीबी की ऑडियोज़ को लीक करने की कोशिश करी थी और उनका टॉपिक ऑफ इंटरेस्ट क्या था? वो चीज़ें थी। मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि अवाम की जो हालत है, इस मुल्क की जो हालत है, हमें छोड़ दें। हमने बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन हम अपने पे किया हुआ बर्दाश्त किया हुआ हर चीज़ भुला देंगे, लेकिन जो हमारे अवाम के साथ हो रहे हैं, मियाँ वाली में क्या, बलूचिस्तान में क्या, रहीम यार खान में क्या, इन सब को हम नहीं भुला सकते। हम ये कहेंगे अवाम की आवाज़ को सुने। अवाम अपना खामोश फैसला 8 फरवरी को वज़ीर आज़म इमरान खान की सूरत में, तहरीक इंसाफ की सूरत में सुना चुकी है। आपकी प्रायोरिटीज़ क्या है? आपकी प्रायोरिटीज़ है जजेस की तादाद बढ़ा दें। आपकी प्रायोरिटीज़ क्या है? आपके नंबर पार्लियामेंट में पूरे हो जाए। आपकी प्रायोरिटीज़ क्या है? आपकी हुकूमत को कोई नुकसान ना पहुंचे। उसके लिए आपने एक जमात, एक लीडर, एक वज़ीर आज़म के साथ जो सलूक किया है वो हम माफ़ नहीं कर सकते। ना मैं, ना मेरी जमात, ना 25 करोड़ अवाम। हम बार बार आपसे एक ही मुतालबा करें, इस मुल्क के लिए, इस पाकिस्तानी अवाम के लिए इमरान खान साहब को रिहा करें। जिस लीडर को मैं जानती हूँ वो ना डील करेगा ना ढील देगा। अगर उसने डील करनी होती तो 1 साल से जेल के अंदर ना बैठा होता, उसके भी प्लेटलेट्स गिर जाते, उसके भी वो भी कोई करके, वो अगर कभी भी समझौता करेगा तो वो अपनी पाकिस्तानी अवाम के लिए करेगा और सिर्फ पाकिस्तानी अवाम के लिए वो खड़ा हुआ है। आपने ये देखा है कि खान साहब ने उस दिन बताया कि ओवन जैसे कमरे में उनको रखा गया है। यहाँ लोगों की सिर्फ एसी उतारने की बात हुई थी तो चीखें आसमानों को पहुँच गई थी, और खान साहब उस पर भी ये कहते हैं कि मेरा यकीन अपने रब के ऊपर है। बुशरा बीबी के उधर कमरे में चूहे छोड़े जा रहे हैं और जज साहब आगे से क्या फरमाते हैं कि जी आप उनसे खेला करें।
یہ آپ سوچیں کہ یہ حالات ہیں یہاں پر, یہ صورتحال ہو رہی ہے اس ملک کی. ہم پھر بھی یہ کہیں گے ہم سختیاں برداشت کریں, جیلیں برداشت کریں, لیکن ہم کوئی ڈیل نہیں کریں گے اور کسی قسم کا سمجھوتا سوائے پاکستان کے لیے, عوام کے لیے. خان صاحب اپنی ذات کے لیے کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. خان صاحب کو سب سے زیادہ فکر ہی عوام کی ہوتی ہے. ہماری حکومت 6% کی گروتھ پر تھی. ہماری حکومت میں کارخانے اس ملک میں آ رہے تھے. تاجر وہ خوشحال تھا, کسان خوشحال تھا. 1100 ارب کسان کو ملا تھا اس عرصے میں. ٹریکٹرز کی پیداوار کے لیے ہر چیز میں اضافہ ہو رہا تھا. صرف میں اتنا بتا دوں, ان لوگوں کو مسلط کرنے سے ہم کیوں, ہماری جنگ ان لوگوں کے ساتھ ہے. ہمارا کوئی پرسنل ایجنڈا تو ہے نہیں, ہم تو عوام کی خاطر یہاں تک پہنچے ہیں, عوام کی خاطر ہم جیلیں برداشت کریں. تو مہنگائی کے لیے یہ جو احتجاج ہو رہے ہیں, پی ٹی آئی بالکل ان کا حصہ ہے. کل ہی ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب نے اعلان کیا ہے کہ جو تاجر اور ملکی ہڑتال کر رہے ہیں, تحریک انصاف ان کا ساتھ دے گی. باقی آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ہر فورم پر صرف عوام کی بات کرتے ہیں, اور کیونکہ عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے, یہ جو 8 فیبرری ہے نا, یہ ہم پہ عوام کا قرض ہے. اور میں صرف اتنا کہوں گی, اس دن کو یاد کر کے یہ سمجھ جانا چاہیے کہ پاکستانی قوم ایک خاموش انقلاب برپا ہوا تھا, اور اسی انقلاب کی آگے بنیاد دے کر ایک اچھے اور ایک نیک پاکستان کی آپ بنیاد رکھیں. ایک وہ پاکستان جہاں پر عوام کے نمائندے مسلط ہوں گے, تو وہ عوام کے ریلیف. آج فیصل آباد میں ہماری 4 کیسز میں ضمانت لگی ہوئی تھی. خالد شفیق صاحب نے اس میں اپنے دلائل دیے, عالیہ حمزہ صاحبہ بھی اس میں کو ایکیوز تھی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کم از کم 40 سے اوپر مقدمات میرے اوپر ہو چکے ہیں, اور سیم وہی نوعیت کے مقدمات ہیں جو راولپنڈی کے اندر ہم پر کیے گئے, لاہور کے اندر کیے گئے, سرگودا میں کیے گئے, میاں والی میں کیے گئے, اور اب فیصل آباد میں بھی اسی نوعیت کے مقدمات کیے گئے ہیں. تو ایک جھوٹ کے جیسا کہ کہا جاتا ہے پاؤں نہیں ہوتے, تو آج عملی طور پہ یہ ثابت ہو گیا. اللہ تعالیٰ نے حق اور سچ کو دوبارہ فتح دی ہے. ہمیں پورا یقین ہے اپنی عدلیہ کے اوپر, ججز کے اوپر, جو انصاف اور حق اور سچ کا دامن لے کر کھڑے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ جو عمران خان اس وقت بے گناہ جیل کے اندر قید ہے, اور جن کے اوپر اسی قسم کے بے شمار جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں ابھی تک, میں سمجھتا ہوں کہ ان با اثر حلقوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ جیسا کہ کہا گیا کہ یہ جو بیانیہ ہے اس کو عوام نے 8 فروری کے الیکشن میں مسترد کر دیا تھا, اور اب کوئی شخص بھی اس جھوٹ کے بیانیے کے اوپر کسی قسم کی سوچنے کو بھی تیار نہیں ہے. ہمیں ملک کو ایک طرف لے کے جانا ہے. اس ملک کے اندر آگ لگی ہوئی ہے. آپ بلوچستان کے حالات دیکھ لیں, آپ KPK کے اندر حالات دیکھ لیں, آپ بارڈرز کے حالات دیکھ لیں. تو اس وقت ضرورت ہے اس ملک کے اندر ایک ریکنسیلیشن کی, اور تمام لیڈرشپ کو اس وقت بیٹھ کر یہ سوچنا چاہیے, ہمارے اداروں کو بیٹھ کے یہ سوچنا چاہیے کہ اس ملک میں ایک جو ایک یکجہتی ہے اس کی ضرورت ہے, اور اس کے لیے عمران خان کا باہر آنا بہت ضروری ہے. تو انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ عدلیہ عمران خان کے حق میں بہت جلد فیصلہ دے کے عمران خان کو سرخرو کرے گی, اور وہ ہمارے درمیان موجود. آج الحمدللہ فیصل آباد میں عالیہ حمزہ صاحبہ اور ملک شمور مسعود صاحب کی 4 کیسوں میں پری ارسٹ بیل آج کنفرم ہوئی ہے. دوران ہیئرنگ پروسیکیوشن کے پاس یہ فیل ہوئی ہیں کہ ان کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے, نہ ہی کہ انویسٹیگیشن کے حوالے سے, نہ پلاننگ کے حوالے سے, اور آج الحمدللہ یہ کامیاب ہوئی ہیں. انہوں نے یہ سمجھا ہوا کہ پاکستان ایک بنانا ریپبلک ہے, بنانا ریپبلک کی یہاں پہ جوڈیشری الحمدللہ پورے میرٹ پہ فیصلہ کر رہی ہے. جب تک یہ جوڈیشری سٹینڈ ہے اور لا اور رول آف لا پہ یہ کام کر رہی ہے, تو انشاءاللہ امید ہے کہ آئندہ بھی جتنے بھی کیسز جو 9 مئی کے حوالے سے, اور خان صاحب کو مختلف 6 کیسوں میں جنہوں نے نامینیٹ کیا, ان میں سے باعزت بری ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ ابھی آج کے ڈیسیجن کے حوالے سے تھوڑا سا جو پاورفل حلقے ہیں ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ ہر سٹیج پہ ناکام ہو رہے ہیں. آپ کا جو بیانیہ 9 مئی کا وہ بالکل فیک جھوٹا ہے. تو آپ ملک کی خاطر ایک بے گناہ شخص کو آپ نے غیر قانونی طور پر اور بلا وجہ جیل میں رکھا ہوا, ان کو لے کر آئے. وہی پاکستان کی خوشحالی کی ضمانت ہے, ترقی کی ضمانت ہے. وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس کو باہر لے کر آئیں گے. پاکستان ترقیوں کی منزلیں طے کرے گا انشاءاللہ.